اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے مسلمان اگر میں یہ آپ سے کہوں کہ میں نے خواب میں اللہ نے مجھے سر پر تاج پہنایا یعنی کراؤن پہنایا کیونکہ تاج کا جو لفظ ہے بعض لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئے گا کیونکہ پرانے زمانے میں اردو میں ہم کراؤن کو تاج کہا کرتے تھے تو مجھے سب سے پہلے میرا اپنا مسلمان یقین نہیں کرے گا رہے گا رہ گئی بات کرسچن اور ہندو سمجھے گا یہ پاگل ہے اور ایک خاص بات یہ بھی خواب میں جب میں یہ تاج مجھے پہنا جا رہا تھا وہاں برہمانندم سنیل اور علی جیسے تین تیلگو ایکٹرس کیونکہ میں ڈیلی تیلگو فلمیں دیکھتا ہوں میں ہوم سک ہوں تو میرے کامیڈین ایکٹرس ہیں وہ وہاں کے تیلگو کے اور گنیس ورلڈ ریکارڈ کا برہمانندم ہے جو 20,000 سے زیادہ فلموں میں کام کرنے سے گنیس ورلڈ ریکارڈ ہے اس کا وہ مجھے تاج پہنا رہا غور طلب بات ہے یہ کیوں کیونکہ میں نے کل کے ویڈیو میں مکمل چیلنج دے دیا پوری انسانیت کو اور پورے اسکالرس کو کہ کوئی بھی ٹیکنالوجی سے پروف نہیں کر سکتا کہ ہندوازم صحیح ہے کرسچینٹی صحیح ہے یا جوئسیزم یا کوئی اور خدا والے جیسے سکھزم یا جو ہے زوراسینس یا پھر شنٹو اس طرح سے کوئی نہیں پروف کر سکتا صرف اللہ کا اسلام حق ہے وہ میں کمپیوٹر اور جو ٹیکنالوجی آج کے فون کی وجہ سے اسمارٹ فون سے یا جو یوٹیوب کے جیسے انٹرنیٹ کے ذریعے اور یہ جو ہے آج کا جو پورے ورلڈ وائڈ جو وائرل ہو رہا چیلنج اسلام از اے ٹرو اسلام از اسپریڈنگ سو فاسٹ دیر از نو گاڈ ایکسیپٹ اللہ اس طرح کی جو باتیں ہیں وہ میں پروف کے ساتھ دینے سے اللہ مجھے سر پر تاج پہنا ہے میرے خواب میں اب میں ایک خاص بات بتاتا ہوں آپ کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آپ غور کرو یہ کلمے پہ آپ اگر سے مکہ جاتے ہیں آپ کو وحشت ہوگی دہشت ہوگی ہیبت ہوگی وہاں پر پسینہ آئے گا وہاں پر آپ جو ہے چین سے نہیں ہے جیسا محسوس کریں گے عبادت تو کریں گے بے شک اللہ کی عبادت کریں گے جس طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو ہے جادو ہو جانے کے بعد میں 40 دن تک نماز مسلسل یا جو بھی عبادت کرنی تھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس 40 دن کے نشے کے جیسے غنودگی جیسے بے ہوش جیسے یا آپ کا شعور اپنی جگہ نہیں ہے جیسا آپ کا جو ہے بیلنس نہیں ہے جیسا باڈی میں آپ عبادت کریں مگر 40 دن تک 40 دن تھا وہ جادو کا اثر ہر نبی پہ ہوتا ہے اسی طرح آپ بھی مکہ میں عبادت کریں گے مگر وہاں آپ کو دہشت ہیبت ہوگی اللہ کی تاریخ وہی تھوڑا 200 کلومیٹر چلے جائیں گے جیسے مکے سے مدینہ آپ 200-400 کلومیٹر ہے آپ جیسے ہی پار کر لیں گے مکے کا احاطہ حصہ مدینہ داخل ہوگے جیسا معلوم ہوگا وہ دامن میں آگے آپ کو جو ہے وہاں پہ پرسکون سیمیاب یعنی باد بہار یا جو ہے باد نسیم آپ کو اور جو ہے ایسے معلوم ہوگا آپ کے خوشیوں میں سرسبز ہو گیا پورا نظارہ ایسا سکون والا ماحول ہو جائے گا مدینے میں یہ ٹیکنالوجی ہے آپ جا کے محسوس کر سکتے ہیں وہاں آپ چیک کر سکتے ہیں محسوس کرنا ہے آپ کو سائنٹیفک پوائنٹ آف ویو سے محسوس کرنا ہے ٹیکنالوجی سے آپ کو محسوس کرنا ہے اللہ کے دین حق کی نشانیوں سے اب آ جاؤ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ ہے یہ اس کا دیکھو دونوں کا ملا ہوا ہے آپ مکے میں نماز پڑھیں آپ مدینے میں نماز پڑھیں حج کو جا کے اس کے بغیر نہیں آ سکتے آپ ریلیٹڈ لگا دیا اللہ تعالیٰ پھر آپ میں جو آج نماز پڑھا مجھے ایک نماز جو ہے آج فجر کی ملی مکے کی اس کے بعد میں نے مدینے کی نماز بھی پڑھ لی میں نماز کو دہراتا ہوں ہر وقت یہاں تک کہ میں رات میں عشاء پڑھتا ہوں پھر صبح عشاء بھی پڑھ لیتا ہوں فجر پڑھتا ہوں پھر فجر دہرا لیتا ہوں یہ میری جو ہے طبیعت میں ہے تو آپ کو نیکی ملے گی اللہ مجھے بتا دیا آپ کو بھی بتا رہا آپ یقین نہیں کریں گے آپ کے اوپر ڈیپینڈ کیونکہ میرے اسلام کے میں معجزہ بتایا اللہ کا کہ نمک میں اور شکر میں اللہ کا نام شکر میں آئے گا نمک میں کوئی جو ہے دنیا میں پھیلانا نہیں چاہتا چھوڑ دو تمہارے اوپر ڈیپینڈ ہے
لیکن کلمے کی نسبت بتا رہا ہوں, آپ مکے کی بھی نماز پڑھ رہے ہیں, مدینہ کی پڑھ رہے ہیں, ایک وقت میں امریکہ کے اندر. یہ ٹیکنالوجی ترقی سے اللہ نے اسلام کو تیزی سے پھیلانے سے یہ دیا. اور یہاں میں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں امام کے پیچھے ہوں, اور جو ہے وہاں مؤذن یہ چیلنج دے دے رہا, پھر جو ہے ہم جو ہے مقتدی بن کے وہاں ان کے ساتھ ہو جا رہے ہیں, کعبے کے امام کے پیچھے نیت ہو گئی. اب آپ کو ایک اور چیلنج جیتا جاگتا موجودہ بتا رہا ہوں. صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں مدینے میں, ایک طرف جو ہے ابو بکر صدیق, ایک طرف عمر رضی اللہ عنہ ہیں, آپ دونوں کی تربتیں, آپ جو ہے وہاں پر آپ جائیں گے روزے پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے ساتھ موجود ہے. آپ بولیں گے کہ میں صحابہ کے وقت نہیں تھا, لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو وہاں نماز دے رہا. مسجد جو ہے جنت البقیع میں جائیں گے, وہاں پر جو ہے پورے صحابہ کی اہل قبور ہے, زندہ ہے, شہدہ زندہ ہے کر اللہ تعالیٰ آپ کو وہاں زندوں کے ساتھ عبادت دے رہا مدینے میں. آپ مکے میں آ جا رہے ہیں, یہاں بھی شہدہ زندہ ہے مکے کے اندر صحابہ, اور آپ جو ہے یہاں بھی نماز پڑھ رہے ہیں, اور یہاں بھی جو ہے آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وقت مل جا رہا, زندوں کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں آپ, وہاں کے اہل قبر گواہ دے رہے ہیں کہ وہ زندہ ہے, اور وہ وقت زندہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا, وہ وقت زندہ ہے جو صحابہ جو ہے شہدہ کے طور پہ جو ہے وہاں آپ کو ملیں گے. زندہ وقت ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہے, اور آپ کے ساتھ صحابہ دائیں بائیں, ابھی بھی ابو بکر صدیق عمر رضی اللہ عنہ نے آپ دور کر ہی نہیں سکتے, یہاں تک کہ علی رضا عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو بھی نہیں کر سکتا, یہاں تک کہ اشرف مبشر کو بھی نہیں کر سکتے. زندہ, نشانیوں پہ نشانیاں روز دے رہا ہوں میں, عقل لانے والے کے لیے بہت کچھ دیتا ہوں انشاءاللہ زندہ رہتے. اچھا اب میں ایک بات بتاتا ہوں, لندن کے پارک میں ایک لڑکا مسلمان نوجوان بچہ دین کی دعوت دے رہا. میں ہر بار پارک کے پیغامات میرے ویڈیوز میں دے چکا, کاش کہ کوئی میری یہ پیغام کو دے دے وہاں, اللہ کرے. دیکھو ایک لڑکا کرسچن آ کے وہ لڑکیوں کو کہہ رہا ہے, سیریا کے 20,000 ریفیوجی آئے ہیں ہمارے لندن میں اور یہاں جو ہے گن پھیلا رہے, اور یہی کتاب پڑھتے پورا قرآن کو بتا کے. تو لڑکا قرآن کے اندر کے الفاظ نہیں دے سکا, سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ مہربان ہے رحم کرنے والا ہے, یہ نہیں بتا سکا میرا نوجوان. اللہ اس کو دین کی جو ہے ماشاء اللہ, اس نے دین کی بات رکھنے ایسی نازک وقت میں نکلا, مرحبا, دعائی ہے اللہ اس کو اور اس کے خاندان کو اور مسلمان کے نوجوانوں کو کھڑا کر دے دین کے خاطر, اللہ میری دعا سن لے. بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن میں ہے اور وہ ہاتھ نہیں لگانا چاہ رہا شیطان کرسچن, کیونکہ قرآن بتا رہا کہ جو ایک انسان کو بھی مت مارو ساری انسانیت کو مار دی, نہیں سمجھ میں آ رہا. اور ایک بات, لڑکا ہمارا جو ہے وہ غصے سے بات کر رہا تھا, وہ کرسچن سے مسلمان لڑکا, دونوں کو غصے سے نہیں بات کرنا, یہی معلوم ہو رہا بیچ میں حائل شیطان ہے. اس واسطے اعوذ باللہ من الشیطان, میرا ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں کوئی بھی ویڈیو چیک کر لو آپ, شروع سے آج تک 1,000 سے زیادہ نشانیاں بتا دیا میں نے, مگر اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے شروع کرتا ہوں. سننے والے کو جو ہے سمجھ میں آئے یا نہ آئے وہ آپ پر ہے, دین کو آگے بڑھانا ہے نہیں بڑھانا, جنت پانا ہے نہیں وہ آپ پر ہے. اسلام کو حق ثابت کرنے کے لیے ٹیکنالوجی میں دے رہا ہوں, دنیا میں کوئی نہیں دے, نہ ذاکر نائک, نہ جو یہ طارق جمیل, نہ تو احمد دیدار, نہ تو آپ کو بلال فلپس, یا نہ تو جو ہے یہاں کے یوسف, اس طرح کے بے شمار اسکالرس ہیں. سائنس کی بولیں گے, کمپیئر کر کے قرآن کو اور بائبل سے مباحثے کریں گے, لیکن اللہ نے جو مجھے دولت دی, کیونکہ میں 80 سے 90 کروڑ مسلمانوں کو مانگا تھا اللہ کے پردے, کعبے کے پردے کو دیکھ کر پہلی دعا حج کے وقت میرے, تو یہاں میں بتا رہا ہوں کہ دونوں کے بیچ میں حائل شیطان اور میرا مسلمان نہیں کول ہو کے بات کر سکا. حضرت علی کرم اللہ جی کا ایک واقعے سے میں اپنا ویڈیو بند کروں گا انشاءاللہ. حضرت علی جنگ میں ہے, اپوزٹ کا دشمن تھوک دیا آپ پہ, حضرت علی کو رضی اللہ تعالیٰ کو تیش آ گیا, آپ صحابی رسول تلوار سے مانے گئے, فوراً سوچے نہیں یہ میرے نفس کے لیے کام کر رہا ہوں میں, یہ اللہ کے لیے نہیں ہے. ارے مسلمان اللہ کے لیے کر, اگر دین کی بات رکھنا ہے اللہ کے لیے کر, فنا ہو جا,
صبر لا اور میری طرح 8 سال سے میرے ویڈیو نہیں چل رہے میں صبر کر رہا ہوں جبکہ میں موجودہ بتا چکا ہوں تم کر سکتے بول کے شکر میں نام اللہ کا آئے گا تم کر سکتے نمک میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے گا مگر تم کو جو ہے اللہ تعالیٰ کام لینا نہیں چاہ رہا کیونکہ اللہ کہہ رہا ہے کہ میں انسان کو معافی مانگنے کی بھی اجازت دیتا ہوں تو معافی مانگتا ہے دیکھو آپ توبہ سورہ توبہ پڑھتے ہیں کیوں نہیں ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم غور کرو اس لیے کہ اللہ تم کو توبہ کرو پہلے بول رہا اس واسطے بعد میں وہ رحمان رحیم ہے وہی قرآن ہے ریلیٹڈ ہے 113 جو ہے سوروں میں مل رہا یہی قرآن کے اندر ہے سورہ توبہ بھی مگر ایک جگہ اشارہ دے رہا تم توبہ کرو اٹھ کھڑو اگر دین کے لیے کچھ کرنا ہے ورنہ میرے ویڈیو دیکھ کے خالی ٹائم پاس مت کرو میرے بھائی تمہارا ویسٹ کرو مت ٹائم اللہ کرے کہ یہ میرے ویڈیو کی برکت سے میں اور آپ اللہ کو پالیں اور غیر کو حق دے دیں کیونکہ غیر جو ہے انڈیا کا یہ بولتا کہ مسلمان مارتا جبکہ ہزاروں وہاں پر روز ہندو کو مار رہے ہندو کل میں نے ایک ویڈیو دیکھا بوڑھے کو مارا ہسپتال جانے کے اندر مر گیا آج میں ایک ویڈیو دیکھا ایک اسکول میں گنڈے گھسے ایک گن بتائے پرنسپال کو عورت ہے وہ بے ہوش ہو گئی باہر نکل کے آئے 3 آدمیوں کو لکڑیوں سے مارا اور مر گئے دنیا تماشا دیکھ رہی تھی ماں ہندو کو ہندو ساتھ نہیں دیتا یہ جو ہے بی جے پی ہندوستان لانا چاہ رہا آر ایس ایس بولتا کہ ہندوازم گریڈ ہے ہندو کی ہندو مارا کاؤنٹ کر کتنے لاکھ مر گئے کاؤنٹ کر میرے آر ایس ایس کاؤنٹ کر بی جے پی کتنے لاکھ ہندوؤں نے ہندو کو مار دیا کاؤنٹ کر یہ امریکہ کے اندر 50,000 کرسچن کو مار دیتے کاؤنٹ کرنے کی بات بتا رہا ہوں یہاں اسکولوں میں بینکوں میں چلتے پھرتے کرسچن کو کرسچن مار دیتا ہے لیکن ہم مسلمان کو یہ کیوں کہتے ہیں کہ جی ہمارا مذہب غلط ہے یہ ثابت کرنے کے لیے ہم دوسروں کو مارنے بتا رہے ہیں